अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, AWC डिजिटल मीडिया के साथ मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद इमरान जाफ़िर। नाज़रीन, आज हम एक इंतहाई एडवेंचरस सफ़र पर हैं और मेरे बैकग्राउंड में आप एक बड़ा खूबसूरत सा ट्रक देख रहे होंगे। ये शिकार का ट्रक है और हमारे मुल्तान के एक शहरी ने जो शिकार का शौक़ रखते हैं उन्होंने ये ट्रक बनाया है और आज हम उनके साथ दरियाए चनाब के अंदर जो है शिकार के लिए आए हैं। मछली का शिकार और परिंदों का शिकार भी होगा और इस वीडियोस में आपको बहुत सी दिलचस्प चीज़ें देखने को मिलेंगी, बहुत सारा एडवेंचर होगा और बहुत सारी ऐसी व्यूज़, ऐसे मनाजिर होंगे। और ख़ास तौर पर इस ट्रक के ऊपर पहली मर्तबा कोई प्रोग्राम होने जा रहा है और ये शिकारी ट्रक जो है ये बना कैसे है, इसके हवाले से इसके मालिक से भी बात करेंगे और जानेंगे कि इसमें क्या क्या फ़ीचर्स रखे गए हैं कि ये मुश्किल और दुश्वार गुज़ार रास्तों पर इस ट्रक पर कैसे सफ़र किया जा सकता है और शिकार किया जा सकता है। तो आप जुड़े रहिएगा हमारे साथ और आपको बहुत दिलचस्प चीज़ें आज देखने को मिलने वाली। जी नाज़रीन, हमारे इस एडवेंचरस सफ़र का आगाज़ अब दरिया में शुरू हो चुका है। खुशकी से हम दरिया में आ चुके हैं और मेरे साथ जो शख्सियात मौजूद हैं जिनके ट्रक का भी मुख्तसर तारुफ़ करवाया था, मज़हर नवाज़ हैं हमारे साथ और उनके साथ उनके साहबजादे अरसलान खान और उनके दोस्त आगा सुहेल कामरान हमारे साथ मौजूद हैं। दरिया में हमारे बहुत खूबसूरत मगर पुरख़तर सफ़र का आगाज़ हो चुका है और हम मज़हर नवाज़ साहब से जानेंगे कि उन्हें ये शिकार का शौक़ कब से हुआ, इनकी कितनी उम्र इस शौक़ में गुज़र चुकी है और ये शौक़ क्या कभी ख़त्म होता भी है कि नहीं। जी सर, ये शौक़ जो है ना, मेरे दादा को था शिकार का, फिर माशाल्लाह मेरे वालिद साहब शिकारी थे, यानी कि आबाई शौक़ है और मेरे वालिद आगा सुहेल के वालिद के साथ शिकार खेलते रहे हैं माशाल्लाह अरसा दराज, तकरीबन 40-45 साल उन्होंने इकट्ठा शिकार खेला है और मुझे आगा के साथ शिकार खेलते हुए 35 साल हो गए हैं। और मैं शिकार जो है ना 90 से अपने लाइसेंस के ऊपर लोगों के साथ खेलता हूं। यानी कि हम कह सकते हैं मेरे अलावा जितने इस बोर्ड पर आपके सामने कैमरा स्क्रीन पे लोग नज़र आ रहे हैं, ये तमाम शिकारी इब्ने शिकारी है। बिल्कुल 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 कि इनकी दूसरी या तीसरी नस्ल इस वक्त शिकार से वाबस्ता है। आप ये देखें ना कि मेरे दादा को देख लें तो फिर ये चौथी नस्ल बनती है। जी हाँ, बिल्कुल, आपकी तो इस हवाले से चौथी नस्ल है। ठीक है ना। आगा साहब के ऐसे दादा भी शिकारी थे और आगा साहब के वालिद भी शिकारी थे। ये हमारा जो है ना, ये रगों में, खून में जो है ना रचा हुआ है शिकार। और कोई भी विकेट हो, शिकार खुला हो, हम शिकार खेलते हैं और मुसलसल तरतीब से लाइसेंस बनवाते आ रहे हैं महकमा शिकार का। कानूनी तौर से जब से मैं लाइसेंस बनवाने लगा 200 रुपये फीस थी, अब ये 24-25 रुपये फीस हो गई है। अब बेटे को मैंने पिछले साल ही गन का लाइसेंस बनवा के दिए, इसका भी मैंने लाइसेंस बनवाया है। ऐसे आगा सुहेल भी लाइसेंस भी हम शिकार खेलते हैं और खेलते छुट्टी वाले दिन है संडे को, सैटरडे को अगर खुला हो तो सैटरडे भी खेल लेते हैं। तो दरिया पर आकर कैंपिंग भी करते हैं। आवारागर्दी से बेहतर है, ये शहर की आवारागर्दी से बेहतर है कि हम यहाँ आके दोस्त बैठते हैं, खुद पकाते हैं, खुद खाते हैं, खुद शिकार खेलते हैं। आगा साहब और मज़हर साहब, आपसे मेरा सवाल है कि आपका फारिग वक्त जो है वो इसी शिकार के जो है मशगले में गुजरता है, तो क्या इसकी आपकी फैमिलियाँ नाराज़ नहीं होती कि आप उन्हें वक्त देने के बजाय आप जंगलों में और दरियाओं में निकल जाते हैं? ये देखें ना कि अब मेरी शादी को तकरीबन 29 साल हो गए हैं, तो वो अब उनके भी खून में रह चुका है कि ये जो निभाज तो आना नहीं है, वो यूज़ टू हो गए हैं। हाँ बिल्कुल। मैं शादी के फ़ौरन बाद ही शिकार पे निकल आया था और मार्च के आखिरी दिन थे, वीकेंड था, तो मैं वीकेंड पे आ गया शिकार के ऊपर। अच्छा, आदत सी हो गई। आमतौर पर ये कहा जाता है कि शिकार का दूसरा नाम खुआर है। नहीं, वो ये है शिकार लग गया, शिकार नहीं तो बेकार। हम जब घर से निकलते हैं ना तो शिकार लेके निकलते हैं, जो पिछला मारा होता है सही, उसको हम पकाते हैं, खाते हैं, एंजॉय करते हैं। लग गया तो ठीक, ना लगा हमारा शौक है। ठीक ताज़ा हवा मिल जाती है यहाँ पे सही, और फिर गपशप हो जाती है। यहाँ पे एक तो देहात की पकी रोटी मिल गई माशाल्लाह, तंदूर की लगी। दूसरा ये है फिर अपने हाथ से पकाते हैं हम,
اس میں لذت ہی کچھ اور ہوتی ہے. تو آپ کی صحت کی وجہ بھی یہی ہے کہ آپ فطرت سے جڑے ہوئے ہیں. آپ یہ دیکھیں جی میں 50+ ہوں ماشاءاللہ. تو اگر یہ سفید داڑھی نہ ہو تو میں نظر نہیں آتا. اس سے پہلے میں کلین شیپ تھا تو لوگ مجھے ینگ سمجھتے تھے، حالانکہ یہ بھی میرا کلاس فیلو ہی اکثر مجھے چھیڑا کرتے تھے یار تو ویسے کا ویسا ہے. تو یہ ہے کہ یہاں پہ انٹرٹینمنٹ ہو جاتی ہے، تازہ آب و ہوا مل گئی، خوشی مل گئی، شہر کی پریشانی ٹینشن سے ہم جو ہے نا دور ہو گئے. ہماری تو یہ اب عادت بن چکی ہے کہ ہمیں خطرہ وطرہ کوئی محسوس نہیں ہوتا. حالانکہ 1-2 مرتبہ ہمارے ساتھ دریائے سندھ پہ واقعہ ہو چکا ہے، ڈاکو چاکو بھی آ گئے تھے، لیکن اللہ نے کرم کیا ہماری بچت ہو گئی. اور یہاں پہ جو ہے نا سانپ سے لوگ ڈرتے ہیں، سور سے ڈرتے ہیں، گیدڑ سے ڈرتے ہیں، ہمیں اس چیزوں سے ڈر نہیں لگتا. ناظرین اس لحاظ سے ہم خوش قسمت ہیں، اگر آج ہمیں شکار نہ بھی ملا اس مہم میں تو ایڈونچر تو ہم کریں گے ہی، مگر ہم یہاں سے بھوکے نہیں جائیں گے. تو آپ بھی ہمارے ساتھ رہیے اور انجوائے کیجئے دریا کے خوبصورت مناظر کو، فطرت کو. اور یہ مناظر بہت کم لوگوں کو دیکھنے نصیب ہوتے ہیں. آج AWC ڈیجیٹل میڈیا نے آپ کے لیے ان مناظر کو دیکھنے کا اہتمام کیا ہے، تو انجوائے کیجئے. جی ناظرین، مزید سفر ہمارا جاری ہے اور ہمارے ساتھ نوجوان شکاری ارسلان خان بھی موجود ہیں. ان سے ہم جانیں گے کہ انہیں مزہ آ رہا ہے اور آج یہ ہمیں شکار کر کے کھلائیں گے کہ نہیں کھلائیں گے. جی وعلیکم السلام. جی انشاءاللہ آپ کو شکار کر کے کھلائیں گے. دوسرا سال ہے میرا شکار میں، والد صاحب کے شوق کی وجہ سے ہمیں بھی شوق ہے، جنون کی حد تک ہے، اور مزید دیکھیں ابھی ہوتا ہے. تو آپ کو بھی صرف والد صاحب کی وجہ سے شوق ہے یا خود بھی شوق ہے شکار کا؟ جی خود بھی شوق ہے، اسی وجہ سے تو کہہ رہے ہیں کہ جنون کی حد تک. کیا یہ شوق نسلوں میں منتقل ہو جاتا ہے؟ ہونا تو چاہیے، شوق اچھا ہے. صحیح. تو آپ جیسے جو نوجوان ہوتے ہیں وہ ہم دیکھتے ہیں کہ شہروں میں وہ جو ہے نا ون ویلنگ کر رہے ہوتے ہیں، آپ کس کام میں لگ گئے؟ نہیں ہمیں ایسے شوق نہیں ہے، اچھے شوق ہے. یہ یقیناً ایک مثبت شوق ہے، بجائے اس کے کہ نوجوان نسل ہماری نیگیٹو سرگرمیوں میں جس طرح کی آج کل ایکٹیویٹیز چل رہی ہیں ان میں جائے، اور یہ اپنے والد کی سرپرستی میں اپنے اس شوق کو، اپنے خاندانی شوق کو جاری رکھے ہوئے. اور ہمارے ساتھ آغا سہیل کامران بھی موجود ہے، یہ کمیونیکیشن کے شعبے سے وابستہ ہے اور یہ کیبل نیٹ ورک آپریٹر ہیں اور ان کا ایک بڑا نام ہے اور عہدیدار بھی ہیں، مگر ساتھ ساتھ یہ شکار کا شوق بھی رکھتے ہیں. ان سے جانیں گے کہ ان کو یہ شوق کیسے ہوا اور یہ آج ہمیں ان کے ساتھ شکار کھیلنے کا جو یہ ایکسپیرینس ہو رہا ہے تو اس میں کیا آج ہم شکار کھا پائیں گے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. مجھے یہ شوق نسلوں سے ہے کہ میرے دادا اور والد کو ہم چھوٹے چھوٹے شکار کھیلتے ہوئے دیکھتے تھے، پھر نسل در نسل چل رہا ہے. تو ہمارا تو شوق یہ اس وقت کا نسلوں سے ہے جب کارتوس نہیں ہوتا تھا، بندوقوں میں خود بھر کے بارود بھر کے وہ اپنا بندوق چلایا کرتے تھے. وہ بھی ہمارے دادا پردادا کی بندوقیں ابھی تک موجود ہیں ہمارے پاس. تو آپ یہ ایک مخصوص یونیفارم آپ سب لوگوں نے پہنی ہوئی ہے، تو اس کا کیا مقصد ہوتا ہے؟ یہ مرغابی کے لیے ہوتا ہے، بالکل اسے فیل یہ ہو کہ ہم نا بالکل سبزہ ہے. ابھی ہم یہاں وہ لکی کہتے ہیں ہماری لوکل زبان میں، اس میں کیمو فلیج ہو جائیں گے، یہ کپڑے بھی کیمو فلیج ہیں. جب وہ مرغابی آتی ہے وہ یہی سمجھتی ہے کہ اپنا نا یہ کوئی گھاس پھوس ہے، پھر جیسے وہ ہمارے قریب آتے ہیں ہم اسے شوٹ کرتے ہیں. یہ تو بڑا صبر آزما کام ہے، بڑی دیر تک آپ کو انتظار کرنا پڑتا ہوگا مرغابی کا، اس سے بور نہیں ہو جاتے، تھک نہیں جاتے؟ نہیں جی،
تھکتے نہیں ہیں, شوق کی وجہ سے بیٹھے ہیں, ورنہ یہاں تو ہمیں کوئی گھر میں یہ کہہ دے کہ پانی کا گلاس اٹھا کے دیں ہم بالکل نہیں دیں گے. اور یہاں تو صبح 3 بجے اٹھ کے ہم ٹھنڈے پانی میں اپنے نہ کھڑے ہوتے ہیں شکار کے لیے. اور شکار ہے ہی انتظار کا نام, صبر کا نام ہے. جو صبر کرے گا, انتظار کرے گا, اور اس کو شکار ملے گا. بات یہ ہے, آپ نے ابھی ایک بات کی تھی کہ آپ جب شکار کے لیے یہاں پہ آتے ہیں, ٹھیک ہے نا, ہم یہاں پہ آتے ہیں اللہ کی آس کے اوپر. شکار ہمارے ہاتھ میں نہیں ہوتا, اور بلائنڈ ہی آتے ہیں نا. بالکل. تو اللہ جب بندہ کوشش کرتا ہے تو رزق مل جاتا ہے. اور بات رہی کہ ہم 3 گھنٹے بھی فارغ بیٹھ رہتے ہیں, 4 گھنٹے بھی, مرغابی کی کوئی ڈار نہیں آتی, کوئی مرغابی ڈکائش نہیں ہوتی, آتی ہے اوپر سے نکل جاتی ہے. تو جب ہم پہلا شوٹ کرتے ہیں نا, مارنے والے کو بھی پتہ ہوتا ہے میرا کارتوس لگ گیا, 4 آدمی برانڈ کے اندر کھڑے ہوں. اور جب وہ گرتی ہے نا, اسی وقت ہمارا جو ہے نا خون وارم اپ ہوتا ہے. جیسے ہی آپ دیکھ لیں کہ بندہ ایکسیلیٹر دیتا ہے نا, 0 پہ جا رہی ہے, اسے فوراً آپ 80 پہ لے کے جائیں, کار کو بگائیں. ہمارے تھکاوٹ اسی وقت ختم ہو جاتی جب ہم ذبح کرتے ہیں, پھر آ کے بیٹھتے ہیں, پھر رات پہ بیٹھے رہتے ہیں. اور یہ ہم صبح 3 بجے لوگ سو رہے ہوتے ہیں سردی میں گھر میں, تو نماز پڑھنے والا بھی سوچ سمجھ کے اٹھتا ہے سردیوں میں نماز پڑھنے کے لیے, جو 5 وقت نماز پڑھتا ہے مسجد میں. تو ہم تہجد کی اذان سے پہلے دریا کے اوپر ہوتے ہیں اور ٹھنڈے پانی میں, اور پھر رزق مل بھی جاتا ہے, مار بھی لیتے ہیں ہم. یہ نہیں ہے کہ ہم نہیں مار سکتے. اور شاد و نادر ہو کہ ہم خالی گئے ہوں, نہیں تو ہم دریا سے خالی نہیں گئے آج تک. ہاں, ہم شکار کھیل کے جاتے ہیں اور شکار مار کے ہی جاتے ہیں. جیسے آغا صاحب نے کہا ہے نا کہ گھر میں ہم پانی کا گلاس نہیں اٹھاتے, تو یہاں پہ دیکھیں پکاتے بھی خود ہیں, سارے کام خود کرتے ہیں. اور یہ شوق ہے, شوق کی وجہ سے کرتے ہیں. یہ اچھا شوق ہے, اگر نئی نسل میں یہ شوق آ جائے تو بہت اچھی بات ہے. تو اس وقت ہم ناظرین ایک جزیرہ نما جگہ پہ پہنچ چکے ہیں. ہمارے چاروں طرف دریا ہے, اور یہاں سے ہماری شکاری سرگرمیوں کا آغاز ہوتا ہے, اور دیکھتے ہیں کہ آج کا ہمارا شکار کس نیچ پر پہنچتا ہے.